فصل والمستحاضة ومن به سلس البول والرعاف الدائم والجرح الذي لا يرقوا يتوضؤون لوقت كل صلاة فيصلون بذلك الوضوء في الوقت ما شاءوا من الفرائض والنوافل. وقال الشافعي رحمه الله تعالى رحمة واسعة: تتوضأ المستحاضة لكل مكتوبة، لقوله عليه السلام: المستحاضة تتوضأ لكل صلاة. بھئی حیض سے متعلقہ مسائل مکمل ہوئے، اب اس فصل کے اندر معذور کے احکام بیان ہوں گے، معذور کے یعنی وہ افراد جن کے ساتھ کوئی ناقض وضو عذر ہر وقت ہو، ان کے لیے ادائے صلات کی کیا صورت ہوگی. بھائی ادائے صلات کی جیسے یہ دو تین انہوں نے ذکر کر دیے، ایک مستحاضہ ہے اور ایک وہ جس کو سلس البول کی بیماری ہے، اور اسی طرح جس کا کی دائمی نقصیر ہے یا زخم ہے ایسا جو رکتا نہیں. سب سے پہلے تو فرق یاد رکھیے حیض اور استحاضہ کا. یاد رکھیے حیض میں جو خون آتا ہے وہ عورت کے رحم سے آتا ہے، جبکہ استحاضہ کے اندر وہ رحم کا خون نہیں ہوتا بلکہ وہ کسی رگ وغیرہ سے آتا ہے اور یہ مسلسل ہوتا ہے، جبکہ رحم کا خون وہ تو ہر مہینے باقاعدہ عادت کے مطابق خارج ہوتا ہے. چنانچہ اسی لیے جب وہ عادت سے بڑھ جاتا ہے اور اپنے 10 دن سے بھی بڑھ جاتا ہے تو پھر ہم اس پر کیا حکم لگاتے ہیں، استحاضہ کا، کہ معلوم ہوا یہ رحم کا خون نہیں. اقل مقدار اس کی حیض کی 3 دن مقرر کی گئی تاکہ یقینی طور پر علم ہو جائے کہ یہ خون رحم سے آ رہا ہے بھائی، اور زیادہ سے زیادہ مدت کتنی ہے، 10 دن ہے بھائی، تو اس سے زائد استحاضہ 10 دن سے، اور 3 سے جو کم ہے وہ بھی اسی طرح استحاضہ ہے. تو اس فصل میں معذور کے احکام بیان ہو رہے ہیں. کہتے ہیں والمستحاضۃ، اور مستحاضہ، ومن بھی سلس البول، اور وہ شخص جس کو سلس البول کی بیماری ہو. سلس البول بھائی جس کو پیشاب کے قطرات آتے ہوں بھائی، پیشاب کے قطرات اور ہر وقت جاری ہیں، رکتے ہی نہیں ہیں، تو یہ جو بیماری ہے پیشاب کے قطرات کی اس کو کہتے ہیں سلس البول، لام پر فتحہ ہے سلس البول. اور جس کو یہ بیماری ہو اس کو کہتے ہیں سلس البول، لام پر کسرہ آ جائے گا، زیر آ جائے گی، تو اس کو سلس البول کہیں گے. تو مستحاضہ عورت جو ہے، یعنی وہ عورت جسے استحاضہ کی بیماری ہے، ومن بھی سلس البول، اور وہ شخص جس کو سلس البول کی بیماری ہے، والرعاف الدائم، اور وہ شخص جسے دائمی نقصیر ہے بھائی، ہر وقت جس کی ناک سے خون بہتا رہتا ہے رکتا ہی نہیں ہے، والجرح الذی لا یرقو، اور وہ زخم، اور اسی طرح وہ شخص جس کو ایسا زخم ہے، الذی لا یرقو، جو تھمتا ہی نہیں رکتا ہی نہیں بھائی، ہر وقت کچھ نہ کچھ خون اس سے بہتا رہتا ہے. یہ سب جو ہیں، یتوضعون لوقت کل صلاۃ، یہ وضو کریں گے ہر نماز کے وقت کے لیے، فیصلون بذلک الوضوء فی الوقت ما شاءوا من الفرائض والنوافل، تو پڑھیں گے اس وضو کے ذریعے اس وقت کے اندر جو یہ چاہیں فرائض اور نوافل میں سے، جو یہ چاہیں فرائض اور نوافل. تو ہمارے نزدیک یہ جس شخص کا عذر ہے وہ اس وضو کے ذریعے وقت کے اندر اندر، مثلا ظہر کے وقت وضو کیا تو ظہر کے وقت میں جتنے بھی فرائض ہیں نوافل ہیں وہ پڑھ سکتا ہے بھائی، سمجھ میں آیا، ظہر کی نماز پڑھ لی اور نوافل پڑھ سکتا ہے، قضا نمازیں پڑھنا چاہتا ہے وہ بھی پڑھ سکتا ہے، اور دوسرے وقت کے لیے مثلا عصر کی نماز کے لیے اس کو پھر نئے سرے سے وضو کرنا پڑے گا.
تو اس وقت کے اندر اندر اب دیکھیے یہ عذر پھر بھی موجود ہے، استحاضہ کی بیماری ہے، خون مسلسل بہ رہا ہے، یا سلس البول کی بیماری ہے، قطرات مسلسل جاری ہیں، یا دائمی نصیر ہے یا زخم ہے اس سے مسلسل تھوڑا تھوڑا خون بہ رہا ہے، اور حالانکہ خون بہنے سے کیا ہوتا ہے، وضو ٹوٹ جاتا ہے، لیکن یہ معذور ہیں بھائی، یہ اس وقت کے اندر اندر اس عذر کے ذریعے ان کا وضو نہیں ٹوٹے گا. تو یہ جو حکم آیا کہ اس وقت کے اندر اس وضو سے جو بھی فرائض اور نوافل پڑھ سکتے ہیں، اس کا یہ معنی نہیں کہ اس وقت میں ان کا وضو ٹوٹے گا ہی نہیں، بلکہ صرف اس عذر کی وجہ سے ان کا وضو نہیں ٹوٹے گا بھائی، اس پر شریعت ٹوٹنے کا حکم، وضو ٹوٹنے کا حکم نہیں لگاتی. ہاں اور وضو ٹوٹنے والے عذر جو آئے تو ان سے وضو ٹوٹ جائے گا. مثلا ایک شخص ہے، اس کی دائمی نفسیر ہے یا زخم سے تھوڑا تھوڑا خون بہ رہا ہے، تو یہ عذر تو ہے لیکن اس کی وجہ سے شریعت نے رخصت دے دی. اب ایک دفعہ وضو کر لیا تو اس وقت کے اندر اندر وہ وضو اس عذر کی وجہ سے نہیں ٹوٹے گا، لیکن اگر وہ اور کوئی عذر پیش آتا ہے، کوئی اور حدث لاحق ہوتا ہے، مثلا وہ پیشاب کرتا ہے، تو اس سے پھر وضو ٹوٹ جائے گا، پھر کیا کرنا پڑے گا، نیا وضو. تو اس عذر کی وجہ سے ان کا وضو نہیں ٹوٹے گا بھائی، اس عذر کی وجہ سے. اور پھر یہ بھی یاد رکھیے، معذور بھائی، معذور، معذور کا حکم تب کسی شخص پر لگائیں گے جب پوری نماز کا وقت گزر جائے اور درمیان میں اس کو اتنا وقت بھی نہیں ملتا جس کے اندر وضو کر کے نماز ادا کر لے، پھر اس کو معذور کہیں گے. پھر اس کو معذور، پوری نماز کا وقت گزرے اور اس میں اس کو وقت ہی نہیں ملتا وضو کر کے نماز ادا کرنے کا اس عذر کی وجہ سے. مثلا استحاضہ کی بیماری ہے، اب سارا ظہر کا وقت استحاضہ ہے اور اس میں 15 منٹ بھی اتنا وقت بھی نہیں ملتا کہ جس میں یہ عورت کیا، یعنی اتنی دیر کے لیے بھی خون نہیں رکتا جس میں کیا کر لے، وضو کر کے نماز پڑھ لے. تو جب پورا ایسا وقت گزر جائے گا تو پھر اس کو معذور قرار دے دیں گے. ایک شخص کا زخم ہے اور اس سے خون نکل رہا ہے، پورا وقت جب گزر گیا اور اس کے اندر اسے اتنا وقت بھی نہیں ملا جس کے اندر وضو کر کے نماز پڑھ لے، تو پھر معذور کا حکم آئے گا بھائی، ویسے نہیں. مثلا دیکھیے ایک شخص ہے، اب آپ نے اس پر دیکھیں گے کہ معذور کا حکم لگاتے ہیں یا نہیں. مثلا ظہر کا وقت شروع ہوا تھا کہ اس کا کچھ دیر بھی ہوئی تھی، ابھی آغاز ہی ہوا تھا، تو اس کے زخم سے خون بہنا شروع ہو گیا اور خون مسلسل بہ رہا ہے، تو علماء فقہا فرماتے ہیں اس کو ابھی نماز نہیں پڑھنی چاہیے، یہ اپنی نماز کو مؤخر کرتا رہے، آخر وقت تک ظہر کے انتظار کرتا رہے، شاید خون رک جائے، تو پھر اس کے بعد وضو کر کے نماز پڑھ لے. اور اگر آخر وقت آ گیا، اب تھوڑا سا ہی وقت رہ گیا، اب تو نماز قضا ہونے کا احتمال ہے، تو اب آرام وضو کر کے پھر کیا کر لے، اسی طرح نماز پڑھ لے، لیکن ابھی معذور کا حکم نہیں لگانا. کیوں نہیں لگانا؟ کیونکہ ظہر کی نماز کے بعد شروع، ظہر کے وقت کے بعد شروع ہوا ہے، اب عصر کا وقت انتظار کریں گے. اگر عصر کا وقت بھی سارا اسی طرح گزر گیا کہ جس میں اتنا وقت بھی نہیں ملا جس میں وہ وضو کر کے کیا کر لے، نماز پڑھ لے، تو اب اس پر معذور کا حکم آ گیا، اب اس عذر کی وجہ سے اس کا وضو نہیں ٹوٹے گا اس وقت کے اندر اندر بھائی، اس وقت کے اندر. لہذا اب مغرب کو وضو کرے تو وہ وضو عشاء تک رہے گا، اس عذر کی وجہ سے نہیں ٹوٹے گا، اس عذر کی وجہ سے نہیں ٹوٹے گا، اور کسی عذر سے ٹوٹ سکتا ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ معذور کے لیے شریعت میں آسانی آ گئی بھائی، کہ اس عذر سے اس کا وضو نہیں ٹوٹتا اور پورے وقت تک یہی حکم ہے، پورے وقت تک، یہاں تک کہ وقت نکلے گا تو پھر اس کا وضو ٹوٹے گا بھائی. اور جب معذور کا ایک دفعہ حکم، جیسے معذور کا حکم آیا مشکل سے، ہر ایک کو معذور نہیں کہیں گے، بلکہ کس کو کہیں گے، جس کو پورے وقت میں اتنا وقت ہی نہیں ملا کہ وضو اور نماز ادا کر سکے، اس کو معذور کہیں گے. تو آتا بھی مشکل سے ہے،
لیکن جب آ جائے پھر فوراً جائے گا بھی نہیں. اب یہ معذور شرعاً معذور ہو گیا یہ آدمی, تو اب جب تک کوئی ایسا پورا وقت نہ گزر جائے جس میں یہ عذر ایک دفعہ بھی نہ آئے پھر وہ معذور ہونے سے نکلے گا. مثلا یہ خون جاری ہوا بھائی, اگلے دن تک بہ رہا ہے مسلسل خون بھائی, اور عصر کے بعد کیا حکم لگا دیا گیا تھا, معذور ہونے کا حکم لگا دیا. پھر مغرب کے وقت آیا, مغرب کے بعد یہ خون رک جاتا ہے پھر آتا ہے, پھر رک جاتا ہے پھر آتا ہے, لیکن اب رکتا بھی رہے اب معذور کا حکم آ چکا ہے. اب اس وقت کے اندر اس عذر کی وجہ سے وضو نہیں ٹوٹے گا بھائی, نہیں ٹوٹے گا. پھر عشاء کے بعد بھی اسی طرح رہا, اگلے دن بھی اسی طرح رہا, اگلے دن پھر اب خون کافی دیر تک رک جاتا ہے بھائی, گھنٹہ گھنٹہ رکا رہتا ہے, آتا ہی نہیں بہتا ہی نہیں خون. تو لیکن گھنٹے کا اعتبار نہیں, اب پورے وقت کو ہم نے دیکھنا ہے کہ پورا ایسا وقت ہے. ظہر کا وقت شروع ہوا خون اس میں ہے ہی نہیں, خون بالکل رکا ہوا ہے. ظہر کے آخری آدھے گھنٹے میں فرض کریں پھر خون تھوڑا سا نکل آیا, بس ابھی بھی یہ معذور ہے, پورا وقت ابھی بھی نہیں نکلا جس میں خون بالکل نہ نکلا ہو. عصر کا وقت آیا, عصر سے مغرب کا پورا وقت گزر گیا, اس میں خون نہیں آیا بھائی, اب یہ معذور کے حکم سے نکل گیا بھائی, اب اس عذر سے اس کا وضو ٹوٹے گا بھائی. مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو معذور کا حکم آئے گا کب, جب پورا وقت آئے, پورا وقت گزرے اور اس میں وضو اور نماز کا وقت ہی اسے نہ ملے. اور جائے گا کب, جب ایک دفعہ معذور کا حکم آ گیا, جب پھر پورا وقت کوئی ایسا گزر جائے جس میں وہ عذر سرے سے پایا ہی نہ جائے, پھر ہم کہیں گے اب یہ معذور کے حکم سے کیا ہوا, خارج ہو گیا. مسئلہ اچھی طرح سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وقال الشافعی رحمہ اللہ تتوضأ المستحاضۃ لکل مکتوبۃ لقوله علیہ السلام المستحاضۃ تتوضأ لکل صلاۃ. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ مستحاضہ جو ہے ہر لکل مکتوبتن, ہر فرض نماز کے لیے وضو کرے گی. نوافل اور سنتیں تو فرض کے تابع ہیں, البتہ ہر فرض کے لیے اسے نیا وضو کرنا پڑے گا, اور اس وضو سے وہی ایک فرض پڑھ سکتی ہے اور اس کے ساتھ سنتیں اور نفل. دوسرا فرض پڑھنا ہے تو نیا وضو کرنا پڑے گا. تو ہمارے نزدیک پورے وقت کے اندر جتنے بھی فرائض اور نوافل پڑھنا چاہے پڑھ سکتی ہے, وہ فرماتے ہیں نہیں, ایک ہی فرض پڑھ سکتی ہے ایک وضو سے. دلیل وہ ذکر کرتے ہیں لقوله علیہ السلام, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قول کی وجہ سے کہ المستحاضۃ تتوضأ لکل صلاۃ, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مستحاضہ وضو کرے گی لکل صلاۃ, ہر نماز کے لیے. کس کے لیے؟ ہر نماز کے لیے وضو کرے گی. تو یہاں صلات مطلق آیا, اور المطلق اذا یطلق یراد به الفرد الکامل, فرد کامل مراد ہوتا ہے, اور فرد کامل کیا ہے, سنت ہے نفل ہے یا فرض ہے؟ فرض جو ہے فرد کامل ہے, تو فرض مراد ہیں, معلوم وہ ہر فرض کے لیے وضو کرے گی. دوسری دلیل, وَلِأَنَّ اعْتِبَارَ طَهَارَتِهَا ضَرُورَةُ أَدَاءِ الْمَكْتُوبَةِ, اس لیے کیونکہ اس عورت کی طہارت کا معتبر ہونا, اس کا اعتبار کرنا, ضرورت ادا المکتوبتی, وہ فرضی نماز کی ادا کی ضرورت ہے, فرضی نماز کی ادا کے لیے اس کی. بھئی یہاں پر تو ایک منافی صلات چیز پائی جا رہی ہے, وہ خون بہ رہا ہے یا وہ عذر ہے پیشاب کے قطرات مسلسل جاری ہیں, تو یہ چیز تو طہارت کے منافی ہے اور طہارت نماز کے لیے ضروری ہے. تو اب اس عورت کو نماز کی ادا کی ضرورت ہے کیونکہ اس پر شریعت نے نماز کو فرض کیا ہے, اب اس ضرورت کی بنا پر اس عورت کی طہارت کا اعتبار کرنا پڑے گا. کس بنا پر بھئی؟ اس عورت کو نماز کی ادائیگی کی ضرورت ہے یا ضرورت نہیں ہے؟ ضرورت تو ہے, اور ادھر عذر ہے, خون مسلسل جاری ہے, یا وہ شخص ہے اس کے پیشاب کے قطرات مسلسل بہ رہے ہیں, اب وہ عذر رکتا ہی نہیں ہے, تو شریعت نے کیا آسانی فرما دی,
کہ اس کی طہارت کا اعتبار کر لیا گیا بھائی، ورنہ تو طہارت تو دراصل حقیقت کے اعتبار سے دیکھا جائے تو طہارت نہیں، لیکن اس کا اعتبار کیوں کیا گیا؟ اس کی نماز کی، فرضی نماز کی ادائیگی کی ضرورت کی وجہ سے. جی تو جب ایک فرض ادا کر لیا امام شافعی رحمۃ اللہ کی دلیل چل رہے ہیں کہ اس عورت کی جو طہارت کا یا اس معذور کی جو طہارت کا اعتبار کیا گیا وہ کس بنا وجہ سے کیا گیا؟ کیونکہ اس کو فرض نماز کی ادائیگی کی ضرورت ہے، تو اس ضرورت کی بنا پر اس کی طہارت کا اعتبار کیا گیا، اور جب اس نے فرض نماز ادا کر لی تو ضرورت پوری ہو گئی. ضرورت کیا ہوئی؟ اب طہارت کا اعتبار کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، لہذا اب طہارت بھی نہیں، نئے فرض کے لیے کیا کرے؟ نیا وضو کرے. دلیل سمجھ میں آ گئی؟ ولأن اعتبار طہارتها ضرورة اداء المكتوبة، اور اس لیے کیونکہ اس کی طہارت کا اعتبار کرنا جو ہے وہ اس فرض نماز کے ادا کی ضرورت کی پر ہے، فلا تبقى بعد الفراغ عنها، تو یہ ضرورت باقی نہیں رہے گی اس نماز سے فارغ ہو جانے کے بعد. ولنا، اور ہماری دلیل جو ہے قوله علیہ السلام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قول ہے، المستحاضۃ تتوضأ لوقت کل صلاۃ، مستحاضہ وضو کرے گی ہر نماز کے وقت کے لیے. امام شافعی رحمۃ اللہ نے جو حدیث ذکر کی تھی اس میں کیا تھا؟ تتوضأ لکل صلاۃ، اور ہم نے جو حدیث ذکر کی اس میں آیا تتوضأ لوقت کل صلاۃ، تو اس میں وقت کا لفظ آیا، معلوم ہوا وقت کے لیے کیا کرے گی؟ وہ ہر فرض نماز کے وقت کے لیے وضو کرے گی، اور اس وقت کے اندر وہ وضو رہے گا بھائی، شرعاً معتبر ہے وہ. وَهُوَ الْمُرَادُ بِالْأَوَّلِ، یہاں سے جواب دے رہے ہیں امام شافعی رحمہ اللہ نے جو حدیث ذکر کی تھی، انہوں نے تو حدیث ذکر کی تھی تَتَوَضَّأُ لِكُلِّ صَلَاتٍ، ہر نماز کے لیے، تو جواب دے رہے ہیں وَهُوَ الْمُرَادُ بِالْأَوَّلِ، اور یہی مراد ہے اول سے، یعنی پہلی حدیث سے بھی. ہم نے کیا حدیث ذکر کی؟ مستحاضہ وضو کرے گی ہر نماز کے وقت کے لیے، اور پہلی حدیث سے بھی یہی مراد ہے، لکل صلاتن ای لوقت کل صلاتن، کس کے لیے وضو کرے گی؟ ہر نماز کے وقت کے لیے. تو پہلی حدیث سے بھی یہی مراد ہے جو ہم نے جو ہماری حدیث میں ہے بھائی. کیوں؟ اس سے یہ اس وہاں پر وقت آپ کیسے مراد لیتے ہیں؟ وہاں تو وقت کا ذکر نہیں ہے. کہتے ہیں لأن اللام تستعار للوقت، اس لیے کیونکہ لام کو مستعار لیا جاتا ہے وقت کے لیے، یعنی لام کو مجازن وقت کے معنی میں استعمال کیا جاتا ہے کلام عرب کے اندر بھائی. تو وہاں پر بھی آیا لکل صلاتین، تو وہ لام کس لیے ہے؟ وقت کے معنی میں ہے، تو لہذا وہاں وقت کا معنی آئے گا. کہتے ہیں لأن اللام تستعار للوقت، اس لیے کیونکہ لام جو ہے اس کو عاریتن لیا جاتا ہے، عاریتن استعمال کیا جاتا ہے للوقت، وقت کے لیے. یقال، چنانچہ عربی زبان میں کہتے ہیں آتی کل صلاۃ الظہر ای وقتہا، کہ میں تمہارے پاس ظہر کی نماز کے وقت آؤں گا. تو کہتے کیا ہے؟ آتی کا لصلاۃ الظہر، لام کے ساتھ کہتے ہیں، اور یہ لام کس معنی میں ہوتا ہے؟ وقت کے معنی میں ہوتا ہے. یہ تو پہلی دلیل بھائی. وَلِأَنَّ الْوَقْتَ أُقِيمَ مَقَامَ الْأَدَاءِ تَيْسِيرًا فَيُدَارُ الْحُكْمُ عَلَيْهِ، یہ دوسری دلیل آپ ذکر کر دیں. وَلِأَنَّ الْوَقْتَ أُقِيمَ مَقَامَ الْأَدَاءِ، اور اس لیے کیونکہ وقت جو ہے اس کو ادا کے قائم مقام کر دیا گیا، تَيْسِيرًا آسانی کے لیے، آسانی کے لیے وقت ہی کو ادا کے قائم مقام کر دیا گیا. فیدار الحکم علیہ، تو حکم کا مدار بھی اسی پر ہوگا. معذور کے لیے کیا کر دیا گیا؟ مستحاضہ کے لیے کیا کر دیا گیا؟ وقت کو، آسانی کے لیے وقت ہی کو کس کے قائم مقام کر دیا گیا؟ ادا کے قائم مقام کر دیا گیا. تو یہاں اب وہ وقت سے حکم متعلق ہو جائے گا، تو حکم کا مدار وقت پر ہوگا. جب تک وہ وقت ہے وہ وضو ہے، جب وہ وقت نکلے گا تو طہارت بھی کیا ہو جائے گی؟ ختم ہو جائے گی بھائی، طہارت ختم ہو جائے گی. تو آسانی کے لیے وقت کو ادا کے قائم مقام کر دیا گیا بھائی، کیونکہ ہو سکتا ہے مستحاضہ کو اور نمازیں پڑھنے کی بھی ضرورت ہو، قضا نمازیں وغیرہ بھی پڑھنی ہو،
تو وہ مشکل میں پڑ جائے گی، ہر نماز کے لیے کیا کرے علیحدہ وضو کرے تو مشکل میں پڑ جائے گی، اور حرج اور تنگی کو تو شریعت میں دور کیا گیا ہے، تو شریعت نے یہاں پر وقت ہی کو کیا کر دیا، ادا کے قائم مقام کر دیا گیا، تو اب صرف وقت کو دیکھا جائے گا بھائی. وَإِذَا خَرَجَ الْوَقْتُ بَطَلَ وُضُوءُهُمْ، اور جب وقت نکل جائے گا تو ان کا وضو باطل ہو جائے گا، ان سب کا جو ذکر ہوئے. وَاسْتَأْنَفُوا الْوُضُوءَ لِصَلَاةٍ أُخْرَى، اور یہ نئے سرے سے کریں گے وضو دوسری نماز کے لیے. وَهَذَا عِنْدَ أَصْحَابِنَا الثَّلَاثَةِ، یہ ہمارے تینوں ائمہ کے نزدیک ہے بھائی، یعنی امام ابو حنیفہ رحم اللہ، امام ابو یوسف رحم اللہ، اور امام محمد رحم اللہ. وقال ظفر رحمہ اللہ استانفوا اذا دخل الوقت، اور امام ظفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں نئے سرے سے کریں گے اذا دخل الوقت، جب وقت داخل ہو جائے. تفصیل مذاہب یاد رکھیے، آگے صاحب ہدایہ بھی ذکر کریں گے بھائی. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ اور امام محمد رحمہ اللہ کے نزدیک ان معذورین کی طہارت ختم ہوگی صرف خروج وقت سے. جب کسی فرضی نماز کا وقت نکل جائے گا، ختم ہو جائے گا، تو تب ان کی طہارت ختم ہو جائے گی، آگے کے لیے نیا وضو کرنا پڑے گا. جبکہ امام ظفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ان کی طہارت ختم ہوگی دخول وقت سے. جب کسی فرضی نماز کا وقت شروع ہوگا تو پچھلی طہارت ان کی، پچھلا وضو ان کا ختم ہو جائے گا. تو طرفین کے نزدیک طہارت کب ختم ہوگی، وضو کب ختم ہوگا، خروج وقت کے وقت، جب فرضی نماز کا وقت نکل جائے ختم ہو جائے. اور امام ظفر رحمہ اللہ کے نزدیک طہارت کب ختم ہوگی ان کی، دخول وقت سے، جب کسی فرضی نماز کا وقت شروع ہو جائے گا. جبکہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ان کی طہارت باطل ہوگی دخول وقت سے بھی اور خروج وقت سے بھی. کسی نئی نماز کا وقت، فرضی نماز کا وقت شروع ہو تو اس سے بھی ان کے طہارت ختم، وضو ختم ہو جائے گا، اور کسی فرضی نماز کا وقت نکلے گا تب بھی ان کا وضو کیا ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا. تو طرفین کے نزدیک اعتبار صرف کس کا ہے، خروج وقت کا. امام ظفر رحمہ اللہ کے نزدیک اعتبار صرف کس کا ہے، دخول وقت کا. جبکہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک دونوں کا اعتبار ہے، دخول وقت سے بھی وضو ٹوٹے گا اور خروج وقت سے بھی وضو ٹوٹے گا. لہذا ایک شخص معذور ہے، اس نے فجر کے وقت وضو کر لیا، تو جب سورج طلوع ہوا فجر کی نماز کا وقت ختم ہو گیا، تو جن کے نزدیک خروج وقت طہارت جس سے باطل ہو جاتی تھی خروج وقت سے، ان کے نزدیک اس کا وضو کیا ہوا، ختم ہو گیا. اور وہ کون کون ہیں، طرفین بھی اور امام ابو یوسف بھی، یعنی ائمہ ثلاثہ کے نزدیک بھائی، تینوں کے نزدیک وضو ختم ہوا. اب کچھ فرض وغیرہ پڑھنے ہیں تو اس کے لیے نیا وضو کرنا پڑے گا. جبکہ امام ظفر رحمۃ اللہ فرماتے ہیں اب کچھ فرض اور نوافل پڑھنے ہیں تو کسی نئے وضو کی ضرورت نہیں، ابھی وضو باقی ہے بھائی، ابھی وضو باقی ہے جب تک کوئی دوسرا عذر نہ پیش آ جائے. جی دوسری مثال دیکھیے، ایک شخص مثلا 10-11 بجے دن کے وضو کرتا ہے، اور یہ کسی فرضی نماز کا وقت نہیں ہے بھائی، آگے ظہر کا وقت شروع ہونا ہے، لیکن یہ جو طلوع آفتاب سے لے کر ظہر تک کا وقت ہے اس میں کوئی نماز فرض نہیں ہے. تو اب اس نے شخص نے وضو کر لیا اور آگے ظہر کی نماز کا وقت شروع ہوا، تو جن کے نزدیک دخول وقت سے وضو ٹوٹ جاتا ہے ان کے نزدیک وضو ٹوٹ جائے گا، اور یہ شخص جس نے 10-11 بجے وضو کیا تھا اسی وضو سے اب ظہر کی نماز نہیں پڑھ سکتا بھائی، کیونکہ جیسے ظہر کا وقت داخل ہوا تو اس کا وضو ٹوٹ گیا. اور وہ کس کس کے نزدیک ٹوٹے گا، امام ظفر اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک بھائی. تو ظہر کی نماز کے لیے اس کو نیا وضو کرنا پڑے گا. جبکہ امام محمد اور امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک اس وقت صرف دخول وقت پایا گیا ہے، خروج وقت نہیں پایا گیا، لہذا اسی وضو کے ساتھ وہ کیا کر سکتا ہے، ظہر کی نماز پڑھ سکتا ہے. تینوں کے مذاہب کا اچھی طرح پتہ چل گیا سب کا بھائی.
یہی بات بیان کر رہے ہیں، کہتے ہیں وہ اذا خرج الوقت بطل وضوءهم، اور جب وقت نکل جائے تو ان کا وضو باطل ہوا، واستانف الوضوء للصلاة اخرى، اور یہ نئے سرے سے کریں گے وضو دوسری نماز کے لیے، وهذا عند اصحابنا الثلاثه، اور یہ ہمارے تین فقہا کے نزدیک یعنی ائمہ الثلاثه کے نزدیک ہے، وقال زفر رحمه الله استانف اذا دخل الوقت، کہ نئے سرے سے کریں گے وضو اذا دخل الوقت، جب وقت داخل ہو جائے، فان توضؤوا حين تطلع الشمس اجزاهم حتى يذهب وقت الظهر، پس اگر انہوں نے وضو کیا بھائی جس وقت کے سورج طلوع ہو گیا، سورج طلوع ہو گیا سورج، تو اجزاهم، تو یہ وضو ان کے لیے کافی ہے ان سب کے لیے، حتی یذهب وقت الظهر، یہاں تک کہ ظہر کا وقت چلا جائے، ظہر کا وقت چلا جائے، نکل جائے بھائی، کیوں؟ کیونکہ آگے سورج طلوع ہونے کے بعد وضو کیا ہے، آگے ظہر کا وقت شروع ہوگا، تو دخول وقت پایا گیا بھائی، دخول وقت پایا گیا، اور دخول وقت میں کس کے نزدیک وضو ٹوٹتا ہے؟ امام زفر اور امام ابو یوسف، ان کے نزدیک اسے ظہر نہیں پڑھ سکتا، لیکن طرفین کیا فرماتے ہیں؟ پڑھ سکتا ہے، یہی بات بیان کر رہے ہیں، وَهَذَا عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ وَمُحَمَّدٍ رَحِمَهُمَ اللَّهُ تَعَالَى، اور یہ کس کے نزدیک ہے؟ طرفین رحمہم اللہ کے نزدیک، کہ اس سے وہ ظہر کی نماز پڑھ سکتا ہے، ظہر کی نماز کے ختم ہونے تک اس کا وضو رہے گا۔ وقال ابو یوسف وزفر رحمهما الله اجزاهم حتى يدخل وقت الظهر، اور امام ابو یوسف اور امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ وضو اس کے لیے کافی ہے یہاں تک کہ ظہر کا وقت داخل ہو، ان کے نزدیک ظہر کا وقت داخل ہوتے ہی وضو کیا ہوا ان کا؟ ختم ہوا۔ وحاصله، اور حاصل کلام یہ ہے کہ ان طہارت المعذور تنتقض بخروج الوقت بالحدث السابق، اور یہ بھی یاد رکھیے یہاں اصل سبب وضو ٹوٹنے کا سبب یہ دخول وقت یا خروج وقت نہیں ہے، دخول وقت نہیں، آپ نے نواقض وضو میں پڑا ہے بھائی؟ نہیں، وضو تو ٹوٹتا ہے، کوئی منافی وضو چیز پائی جائے تب وضو ٹوٹتا ہے، تو دراصل یہاں ناقض وضو دخول وقت یا خروج وقت نہیں ہے، بلکہ وہ سابقہ حدث ہے، وہ سابقہ، وہ جو عذر مسلسل اس کے ساتھ لاحق ہے وضو، اس کی وجہ سے ٹوٹے گا، لیکن اس کا اثر کب ظاہر ہوگا؟ دخول وقت کے وقت یا خروج وقت پر ظاہر ہوگا۔ جنہوں نے اعتبار کیا دخول وقت کا، ان کے نزدیک معلوم ہوا یہ جو پچھلا حدث ظاہر نہیں ہوگا جب تک دخول وقت نہ پایا جائے، اور جنہوں نے خروج وقت کا اعتبار کیا وہ فرماتے ہیں کہ وہ حدث پچھلا ظاہر نہیں ہوگا جب تک خروج وقت نہ پایا جائے، اور جب یہ پایا جائے گا تو وہی پچھلا حدث ظاہر ہو گیا، اس کا اثر ظاہر ہوا، اور وہ تو کیا تھا؟ منافی وضو تھا، لہذا اس کا اثر جب ظاہر ہوا تو وضو بھی ختم ہوا بھائی۔ تو کہتے ہیں حاصل کلام یہ کہ ان طہارت المعذور تنتقض بخروج الوقت، کہ معذور کی طہارت جو ہے یعنی اس کا وضو ٹوٹ جاتا ہے بخروج الوقت، وقت کے نکلنے سے، بالحدث السابق، اسی سابقہ حدث کی وجہ سے، عند ابی حنیفۃ و محمد رحمہم اللہ تعالی، طرفین رحمہم اللہ کے نزدیک، وَبِدُخُولِ الْوَقْتِ عِنْدَ زُفَرَ رَحْمَ اللَّهِ، اور دخول وقت سے امام زفر رحمہ اللہ کے نزدیک، وَبِأَيِّهِمَا كَانَ عِنْدَ أَبِي يُوسُفَ رَحْمَ اللَّهِ، اور ان دونوں میں سے جس کے ساتھ بھی ہو امام یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک، یعنی ان کے نزدیک دونوں سے، دخول وقت سے بھی اور خروج وقت سے بھی، وَفَائِدَةُ الْإِخْتِلَافِ لَا تَظْهَرُ إِلَّا فِي مَنْ تَوَضَّأَ قَبْلَ الزَّوَالِ كَمَا ذَكَرْنَا، اور اختلاف کا فائدہ ظاہر نہیں ہوتا، الا فیمن، مگر اس شخص کے اندر، توضع قبل الزوال، جس نے وضو کیا زوال سے پہلے، زوال سے پہلے یعنی 10-11 بجے دن کو وضو کر لیا، کما ذکر نہ، جیسے ہم نے ذکر کر دیا اوپر متن میں کہ طلوع شمس کے بعد وضو کیا، او قبل طلوع شمس، یا جو شخص وضو کرتا ہے سورج طلوع ہونے سے پہلے، سورج طلوع ہونے سے پہلے، تو سورج جب طلوع ہوگا تو جن کے نزدیک خروج وقت ناقض ہے ان کے نزدیک وضو ٹوٹ جائے گا، اور جن کے نزدیک دخول وقت ناقض ہے ان کے نزدیک وضو نہیں ٹوٹے گا۔
لے ظفر رحم اللہ، اب دلائل ذکر کر رہے ہیں لے ظفر رحم اللہ، امام ظفر رحم اللہ کی دلیل یہ ہے کہ ان اعتبار الطہارت مع المنافی للحاجت الی الادائی، کہ جو طہارت کا اعتبار کیا گیا باوجود ایک منافی چیز کے ہونے کے، منافی چیز کیا ہے؟ وہ عذر جو ہے، وہ خون جو بہ رہا ہے یا جو پیشاب کے قطرات بہ رہے ہیں، تو یہ ایک منافی چیز کے ہونے کے باوجود جو طہارت کا اعتبار کیا گیا، یہ للحاجت الی الادائی، نماز کی ادائیگی کی حاجت کی وجہ سے ہے، ولا حاجت قبل الوقت، اور حاجت وقت سے پہلے نہیں ہے. ان معذورین کے ساتھ تو ایک عذر قائم ہے، اور عذر ایسا ہے جو منافی طہارت ہے، اور اس عذر کے ہوتے ہوئے تو طہارت نہیں رہتی، لیکن شریعت نے کیا کیا، ان کی طہارت کا اعتبار کی. کیوں اعتبار کیا ان کی طہارت کا؟ کیونکہ ان کو حاجت ہے. کس چیز کی حاجت ہے؟ ادائے صلات کی. کس کی؟ معلوم ہوا ان کی طہارت کا اعتبار کیا گیا ان کی اس ادائے صلات کی حاجت کی وجہ سے، اور ادائے صلات کی حاجت وقت سے پہلے نہیں ہوتی، وقت کے بعد ہوتی ہے، جب وقت شروع ہو جائے. بھائی ظہر کی نماز کی ادائیگی کی حاجت کب ہوگی، ضرورت کب ہوگی؟ جب ظہر کا وقت شروع ہو جائے. لہذا اس وقت جب وقت شروع ہو جائے پھر یہ طہارت کریں گے تو اب یہ طہارت معتبر ہوگی شرعاً، اس سے پہلے تو حاجت ہی نہیں تھی، حاجت ہی نہیں تھی. اچھا اب عصر کا وقت آ رہا ہے، عصر کا وقت آ رہا ہے، جب عصر کا وقت داخل ہوگا اب طہارت کی حاجت پیش آئے گی. اس سے پہلے طہارت کی حاجت تھی جی؟ اس سے پہلے تو عصر کی نماز کے لیے طہارت کی حاجت نہیں ہے، لہذا وہ پچھلی طہارت کا اعتبار اب نہیں کیا جائے گا. اب کس چیز کی ضرورت ہے؟ اب کیا ہے دلیل؟ سمجھ بھی آ رہی ہے نہیں کہ امام ظفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں دیکھیے ان معذورین کی طہارت کا اعتبار کیا شریعت نے کیونکہ ان کو نماز ادا کرنے کی ضرورت ہے اور حاجت ہے، تو اس حاجت کی بنا پر ان کی طہارت کا اعتبار کیا گیا. اور یہ حاجت ان کو کب پیش آئے گی؟ جب وقت داخل ہو جائے. تو وقت داخل ہونے کے بعد طہارت کریں گے تو یہ طہارت معتبر ہے، اس سے نماز ادا کر سکتا ہے. اور اگر وقت داخل ہونے سے پہلے وضو کر لیا، بھائی ابھی تو حاجت ہی نہیں ہے، لہذا وقت داخل ہونے کے بعد کیا ہوگی، اس طہارت کا اعتبار نہیں ہوگا، یہ نئے سرے سے وضو کرنا پڑے گا. دلیل سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ مانا ہے لظفر رحم اللہ. امام ظفر رحم اللہ کی دلیل یہ ہے کہ ان اعتبار الطہارت مع المنافی للحاجت الی الاداء ولا حاجت قبل الوقت فلا تعتبر، کہ طہارت کا اعتبار جو ہے باوجود ایک منافی چیز کے ہوتے ہوئے للحاجت الی الاداء، ادا کی حاجت کی وجہ سے ہے، ولا حاجت قبل الوقت، اور وقت سے پہلے تو کوئی حاجت نہیں ہے، فلا تعتبر، لہذا اس وقت سے دخول وقت سے پہلے طہارت کا بھی کوئی اعتبار نہیں. ولی ابی یوسف رحمہ اللہ اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ کی دلیل یہ ہے کہ ان الحاجت مقصورۃ علی الوقت، کہ یہ حاجت بند ہے وقت پر، حاجت پیش آئی. بھائی شریعت نے کیا کیا؟ حاجت کی بنا پر ان معذورین کی طہارت کا اعتبار کیا ہے. امام یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ ضرورت طہارت کی کب ہے؟ اس کو وقت کے اندر اندر ہے. ظہر کی نماز پڑھنی ہے تو ظہر کے وقت کے اندر پڑھنی ہے، تو اس وقت اس کو ضرورت ہے، تو لہذا نہ اس سے پہلے ضرورت نہ اس کے بعد ضرورت ہے، لہذا اس سے پہلے طہارت کی اس کا بھی اعتبار نہیں، دخول وقت سے ٹوٹ جائے گی، اس کے بعد بھی اس طہارت کی ضرورت نہیں، لہذا خروج وقت سے بھی کیا ہوگی، طہارت ٹوٹ جائے گی. دلیل سمجھ میں آئی بھائی؟ ولی ابی یوسف رحم اللہ ان الحاجت مقصورۃ علی الوقت، کی حاجت بند ہے، مقصورۃ بند ہے علی الوقت، وقت پر بھائی، یعنی اسی وقت ضرورت ہے، اس سے آگے پیچھے نہیں، فلا یعتبر قبلہ ولا بعدہ، لہذا اس کا اعتبار نہیں ہے نہ اس وقت سے پہلے نہ اس وقت کے بعد. ولہما، اور طرفین کی دلیل یہ ہے، انہ لا بد من تقدیم الطہارت علی، طرفین کی کیا دلیل تھی، وہ ان کا کیا مذہب تھا کہ طہارت کا باطل ہوگی، خروج وقت سے باطل ہوگی، دخول وقت سے باطل نہیں. وہ فرماتے ہیں کہ وقت سے پہلے اگر طہارت ہے تو اس طہارت کا اعتبار ہونا چاہیے،
ظہر کے وقت سے پہلے طہارت ہے اس کا اعتبار ہونا چاہیے، اس کی اس کو ضرورت ہے. بھئی کیا ضرورت ہے؟ کہتے ہیں جیسے ہی تاکہ وقت شروع ہو یہ ادا پر قادر ہو سکے، جیسے ہی وقت شروع ہو یہ کس پر قادر ہو سکے؟ ادا پر. اگر اس سے پہلے والی طہارت کا اعتبار آپ نہیں کرتے اور دخول وقت سے کیا کہیں ہم طہارت ختم ہو گئی، اب وقت شروع ہو گیا اور یہ ادا پر قادر نہیں، تو وقت شروع ہوتے ہی یہ ادا پر قادر ہو سکے، ادا پر قادر ہو. لہذا پہلے اگر مقدم بھی کر لے طہارت اس کا اعتبار کیا جائے گا. بھائی کیوں کیا جائے گا اس کا اعتبار؟ ظہر، بھائی دیکھیے ظہر کا وقت شروع ہونے لگا ہے اور وہ ظہر سے پہلے ہی کیا کر لیتا ہے، وہ طرفین فرماتے ہیں یہ طہارت معتبر ہے، یعنی یہ ظہر کا وقت شروع ہوگا دخول وقت سے وضو نہیں ٹوٹے گا. بھائی کیوں نہیں ٹوٹے گا؟ بھائی وہ فرماتے ہیں اس لیے کیونکہ اس کو ضرورت ہے اس طہارت کی. بھائی اس وقت کیا ضرورت ہے؟ ابھی تو وقت نہیں شروع ہوا. کہتے ہیں یہ ضرورت یہ تاکہ جیسے ہی وقت شروع ہو فوراً یہ کس پر قادر ہو سکے؟ ادا پر قادر. اور یہ تب ہی ہو سکتا ہے جب پہلے جو ہے طہارت اس کا اعتبار کیا جائے. بھائی لہذا معلوم دخول وقت سے طہارت باطل نہیں ہوگی. ہاں خروج وقت جب وقت گزر گیا اب اس کی حاجت نہ رہی لہذا اب وہ طہارت ختم ہو جائے گی. دلیل سمجھ میں آئی؟ بھائی دیکھیے صاحب ہدایہ اور واضح لفظوں میں بیان کریں گے. وَلَهُمَا طَرَفَيْنِ کی دلیل یہ ہے اَنَّهُ لَا بُدَّ مِن تَقْدِيمِ الطَّهَارَةِ عَلَى الْوَقْتِ، کہ ضروری ہے طہارت کو مقدم کرنا وقت پر، لِيَتَمَكَّنَ مِنَ الْأَدَائِ، تاکہ شخص جو ہے قادر ہو جائے ادا پر، کما دخل الوقت، جیسے ہی وقت داخل ہو، تاکہ شخص کیا ہو، ہاں طہارت کا وقت پر مقدم کرنا ضروری ہے تاکہ یہ شخص ادا پر قادر ہو، کما دخل الوقت، جیسے ہی وقت داخل ہو. وخروج الوقت دلیل زوال الحاجتی، اور وقت کا نکلنا یہ دلیل ہے حاجت کے زائل ہو جانے، ختم ہو جانے کی، کہ اب حاجت نہ رہی. فظہر اعتبار الحدث عندہ، تو ظاہر ہوگا حدث کا اعتبار اس وقت. بھائی یعنی اب حدث کا اعتبار کیا جائے گا، اس سے پہلے حدث تھا تو لیکن شریعت کے نزدیک وہ معتبر نہیں، ہاں جب وقت گزر گیا اب حاجت نہ رہی لہذا اب حدث کا اعتبار کیا جائے گا اور طہارت ختم ہو جائے گی. والمراد بالوقت وقت المفروضتی، اور وقت سے مراد وقت المفروضتی فرضی نماز کا وقت ہے، فرض کی ہوئی نماز کا وقت ہے. حتی لو توضأ المعذور لصلاة العید، یہاں تک کہ اگر وضو کیا معذور نے عید کی نماز کے لیے، لہو ان یصلی الظہر بہ عندہما، تو اس کے لیے جائز ہے کہ وہ ظہر کی نماز بھی پڑھ لے اسی وضو سے. عندہما کس کے نزدیک؟ کیونکہ وضو کب کیا ہے؟ عید کی نماز کے لیے، معلوم ہوا طلوع آفتاب کے بعد کیا ہے، اور آگے ظہر کے وقت جب شروع ہوگا تو کوئی خروج وقت پایا گیا نہیں، اس سے پچھلا وقت تو کسی اس میں تو کوئی نماز فرض نہیں، تو لہذا ظہر کی نماز بھی اس سے ادا کر سکتا ہے. تو لہو اس کے لیے جائز ہے ان یصلی الظہر بہ عندہما، کہ پڑھ لے ظہر کی نماز بھی اسی سے طرفین کے نزدیک. وہو صحیح، اور یہی قول صحیح ہے. لانھا بمنزلت صلاۃ الضحا، اس لیے کیونکہ عید کی نماز جو ہے وہ چاشت کی نماز کے درجے میں ہے. عید کی نماز کس کے درجے میں ہے؟ چاشت کی نماز، جو صبح سورج تھوڑا سا جب بلند ہو جائے اور ادا کی جاتی ہے، اور یہ تو عید کی نماز بھی اسی کی طرح ہے، یعنی جیسے وہ فرض نہیں اسی طرح عید کی نماز بھی فرض نہیں. تو عید کی نماز واجب ہے، واجب فرض نہیں. تو جیسے چاشت، تو مشابہت کس چیز میں آئی؟ فرض نہ ہونے. یہ کس کی طرح ہے، کس کے درجے میں ہے؟ چاشت. کس چیز میں؟ فرض نہ ہونے میں. جیسے وہ فرض نہیں یہ عید کی نماز بھی فرض نہیں. وَلَوْ تَوَضَّأَ مَرَّةً لِلظُّهْرِ فِي وَقْتِهِ وَأُخْرَى فِيهِ لِلْعَصْرِ. بھائی صورت یہ، اب آپ مجھے مسئلہ بتائیے، ایک آدمی نے ظہر کے، وہ معذور ہے، ایک اور اس نے ظہر کی نماز کے لیے وضو کیا اور اس سے اس نے ظہر کی نماز ادا کر لی، پھر عصر کا وقت قریب آیا، ابھی شروع نہیں ہوا، اس نے عصر کی نماز کے لیے بھی وضو کر لیا، اب عصر کا وقت شروع ہوا،
تو آپ مجھے بتائیے اس وضو سے یہ عصر کی نماز پڑھ سکتا ہے یا نہیں؟ جو اس نے کیا ہی عصر کی نماز کی نیت سے ہے بھائی جی، ہاں یہ اس سے وضو سے عصر کی نماز نہیں پڑھ سکتا بھائی. کیوں نہیں پڑھ سکتا؟ کیونکہ طرفین جو ہیں، طرفین ان کے نزدیک خروج وقت سے وضو ٹوٹ جائے گا. اسی طرح ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک بھی، ان سب کے نزدیک خروج وقت سے وضو ٹوٹ جائے گا، اور امام زفر رحمہ اللہ کے نزدیک عصر کا وقت داخل ہونے سے وضو ٹوٹ جائے گا، لہذا اس طہارت سے عصر کی نماز وہ نہیں پڑھ سکتا. یہ معنی ولو توضأ مرة للظهر في وقته واخرى فيه للعصر، اور اگر وضو کیا ایک مرتبہ ظہر کی نماز کے لیے، فی وقت ہی اسی ظہر کے وقت میں، واخرى اي مرتن اخرى، اور دوسری مرتبہ وضو کیا، فی ہی اسی وقت میں یعنی ظہر میں، للعصر کس کے لیے؟ عصر کے لیے. فعندهما ليس له ان يصلي العصر به، تو طرفین کے نزدیک اس شخص کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ عصر کی نماز پڑھے بھی اس وضو سے، لانتقاضہ بخروج وقت المفروضتی، بوجہ ٹوٹ جانے اس وضو کے، بخروج وقت المفروضتی فرضی نماز کے وقت کے نکلنے کی وجہ سے، کہ فرضی نماز کا وقت نکلا ہے. بھائی ابھی میں نے ذکر کیا ٹوٹ تو سب کے نزدیک جائے گا، یہ وضو تو سب کے نزدیک ٹوٹے گا، ائمہ ثلاثہ کے نزدیک بھی اور امام زفر رحمہ اللہ کے، لیکن بالخصوص طرفین کو ذکر کیا یہاں پر. کس کو ذکر کیا؟ بالخصوص طرفین کو ذکر کیا، کیونکہ شبہ ان کے قول پر آتا تھا، ان کے نزدیک طہارت کو وقت پر مقدم کرنا بھی جائز تھا، تو یہاں پر بھی یہ شبہ پڑتا تھا کہ شاید اس نے عصر کے لیے پہلے سے وضو کر لیا تو وقت پر کیا کیا، طہارت کو مقدم کر لیا ہے، لہذا ان کے نزدیک عصر کی نماز جائز ہونی چاہیے، لیکن بتلایا ان کے نزدیک بھی عصر کی نماز اس وضو کے ساتھ جائز نہیں، کیونکہ دخول وقت سے تو وضو نہیں ٹوٹا بے شک، لیکن خروج وقت سے وضو ٹوٹ گیا ان کے نزدیک بھی. والمستحاضۃ ہی التي لا يمضي عليها وقت صلاة الا والحدث الذي ابتليت به يوجد فيه، اور مستحاضہ وہ عورت ہے کہ نہیں گزرتا اس پر نماز کا وقت مگر یہ کہ وہ حدث جس میں وہ مبتلا کی گئی ہے، یوجد فيه اس وقت میں وہ حدث پایا جاتا ہے، یعنی وہ استحاضہ جی. وَكَذَا كُلُّ مَنْ هُوَ فِي مَعْنَاهَا وَهُوَ مَنْ ذَكَرْنَاهُ وَمَنْ بِهِ اسْتِطْلَاقُ بَطْنٍ وَانْفِلَاتُ رِيحٍ، اور اسی طرح. تو یہ تو مستحاضہ کی بات ہوئی بھئی، اور شروع میں جیسے معذوروں کا حکم ذکر کر دیا تھا بھئی، تو مستحاضہ تو وہ ہے جس کو پوری نماز کے اندر، نماز کے وقت میں کوئی وقت ملتا ہی نہیں جس میں وہ حدث نہ پایا جائے. اور وقضا کل من ہوا فی معناہا، اور اسی طرح ہر وہ شخص جو اس مستحاضہ کے معنی میں ہے، جو اس کی طرح ہے بھئی. وہ کون کون ہے بتلا رہے ہیں؟ وہ ہوا من ذکر نہ ہو، اور یہ وہ ہیں جن کو ہم نے ذکر کر دیا، جو کہاں پر آئے تھے بھئی، متن کے اندر آئے تھے بھئی، پچھلے فصل جہاں شروع ہوئی تھی، مستحاضہ ثلث البول والے، رعاف الدائم والے، اور وہ زخم جو تھمتا نہیں، وہ ومن بہ استطلاق بطن، اور اسی طرح اس شخص، وہ شخص جس کو پیٹ چلنے کی بیماری ہے، یعنی دست وغیرہ لگے ہیں اور شدید بیماری ہے کہ وہ اس میں پیٹ رکتا ہی نہیں. ون فلات ریحن، اور اسی طرح وہ شخص جس کو ون فلات ریحن، اور جس کو ہوا خروج ریح کا مرض ہو، یعنی ہر وقت ریح خارج ہوتی رہتی ہے. اچھا وقضا، اور یہی حکم ہے کل من ہوا فی معناہا، ہر اس شخص کا جو اس مستحاضہ کے معنی میں ہے. وہ ہوا من ذکر نہ ہو، اور یہ وہ لوگ ہیں جن کو ہم نے ذکر کر دیا، پیچھے جہاں فصل شروع ہوئی تھی ان کا ذکر آیا تھا جو معذورین ہیں، یہ جو ہم نے ذکر کر دیے. اسی طرح ومن بہ استطلاق بطن، اور اسی طرح وہ شخص جس کو پیٹ چلنے کی بیماری ہے، یعنی دست وغیرہ لگے ہیں اب وہ پیٹ رکتا ہی نہیں، شدید بیماری میں مبتلا ہے. وانفلات الريح، اور اسی طرح جس کو خروج ریح کا مرض ہو، اور ایسا شدید مرض ہے کہ پوری نماز کے وقت کے اندر اس کو تھوڑا سا بھی وقت نہیں ملتا جس میں کیا کر لے، وضو کر کے نماز پڑھ لے.
تو یہ سب بھی ان سب کا بھی یہی حکم ہے. لِأَنَّ ضَرُورَتَ بِهَادَ يَتَحَقَّقُ، اس لیے کیونکہ ضرورت جو ہے ان چیزوں سے ثابت ہو جاتی ہے، ان کے لیے بھی طہارت کا اعتبار کرنے کی، اور یہ سب چیزیں جو ہم نے ذکر کر دی ان کے ساتھ ضرورت ثابت ہو جاتی ہے کہ ان کو ضرورت ہے. وَهِيَ تَعُمُّ الْكُلَّ، اور ضرورت جو ہے وہ تو عام ہے ان سب کو، یعنی ان سب کو شامل ہے. بھئی دوبارہ دیکھیے، لِأَنَّ ضَرُورَتَ بِهَادَ يَتَحَقَّقُ، یہ اس لیے کیونکہ ضرورت جو ہے ان عذروں کی وجہ سے ثابت ہو جاتی ہے. یہ جو ہم نے ذکر کر دیے جو عذر، وہ جو پیچھے متن میں آئے تھے، اسی طرح استطلاق بطن کا مرض ہے جسے انفلات ریح کا مرض ہے، تو ان عذروں سے ضرورت ثابت ہو جاتی ہے. وَهِيَ تَعُمُّ الْكُلَّ، اور یہ ضرورت سب کو عام ہے، یعنی سب کو شامل ہے. تو ان یہ جو ہم نے عذر ذکر کیے ان سے ضرورت ثابت ہو جاتی ہے، اور ضرورت تو ان سب کو ہے. ان عذروں سے کیا ثابت ہو جاتی ہے؟ ضرورت، ضرورت سب، اور ضرورت تو ان سب کو ہے. کس چیز کی ضرورت ہے؟ نماز کی ادائیگی کی ضرورت ہے. ضرورت کی بنا پر ان کی طہارت کا اعتبار کیا جائے گا، اور یہ پھر اس پورے وقت میں اس وضو سے جتنے فرائض اور نوافل پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں. بھائی چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.